बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आज हम लंदन के नवाई टाउन लुटन में मौजूद हैं और मेरे साथ इस वक्त आज़ाद कश्मीर असम्बली के स्पीकर और साबिक सदर पीपल्स पार्टी आज़ाद कश्मीर तशरीफ़ फरमाए। आज स्पीकर साहब से पूछेंगे कि पाकिस्तान में फेयर इलेक्शन होने के कितने चांसेस हैं। पीपल्स पार्टी की तरफ से एतराज़ात उठाए जा रहे हैं कि लेवल प्लेइंग फील्ड नहीं है और एक अनोखा लाडला की टर्मिनोलॉजी भी इस्तेमाल हो रही है मियां नवाज शरीफ साहब के बारे में। तो स्पीकर साहब, एक तो बहुत शुक्रिया आपका, आप लंदन तशरीफ़ लाए, आपने निजी दौरे पर, आप बहुत सीजन पॉलिटिशियन होने के साथ साथ एक पुराने कश्मीरी पार्लियामेंटेरियन भी हैं, पीपल्स पार्टी के सदर रह चुके हैं। अगर फेयर और शफाफ मुनसफाना इंतखाबात हो जाते हैं तो उसके नतीजे में जो गवर्नमेंट पाकिस्तान बनेगी आइंदा, वो क्या कश्मीर के मसले को बेहतर तरीके से हल कर सकती है, पाकिस्तान के गुनागुन मसाइल को वो हल कर सकती है, या आपको लगता है कि जिस तरह हम पहले इलेक्शन 2008 में, 2013 में, 2018 में हुए, उसी तरह के इलेक्शन होंगे और उसी तरह की हुकूमत दोबारा बनेगी? देखिए जी कि पाकिस्तान जो है ये एक जमहूरी मुल्क के तौर पे वजूद में है और पाकिस्तान में अगर जमहूरी अदारों का इस्तेहकाम नहीं होगा तो पाकिस्तान कभी भी आगे तरक्की नहीं कर सकता। आपने जिन इलेक्शन का जिक्र किया कि अगर उस तरीके से इलेक्शन होते हैं जिस तरह पहले होते रहे हैं तो उसका क्या नुकसान होगा, तो उसका नुकसान ये होगा कि जो आज पाकिस्तान फेस कर रहा है, इसमें आप देखें कि पाकिस्तान को माशी मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है, पाकिस्तान को अंदरूनी खरफशार का सामना करना पड़ रहा है, पाकिस्तान की इंडस्ट्री जो है वो ख़त्म होने जा रही है और पाकिस्तान में बेरोज़गारी जो है जन्म ले रही है। और इसके साथ साथ पाकिस्तान इक़्तिसादी तौर पे कमज़ोर होने की वजह से उसको दीगर जो मसाइल हैं, दहशतगर्दी के मसाइल हैं, आपको पता है कि एक पड़ोसी मुल्क से जो है वो दहशतगर्दी जो है वो वहाँ पे पाकिस्तान में फैलाई जा रही है। तो इस तरीके से अगर ये इलेक्शन भी उसी किस्म के होते हैं तो फिर आप पाकिस्तान में ये जो हालात है ज़्यादा मज़ीद ख़राब हो जाएंगे। तो अगर मैं समझता हूँ कि अगर पाकिस्तान को बचाना है और पाकिस्तान को एक सही रास्ते पर लाना है और यहाँ पे जमहूरी इक़्तिदार को जो है वो उनको परवान चढ़ाना होगा और फ्री और फेयर इलेक्शन जो है कराने होंगे। फ्री और फेयर इलेक्शन की ज़रूरत में आपने देखा है कि जब भी कभी फ्री और फेयर इलेक्शन हुए तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने अक्सरियत हासिल की, लेकिन बदकिस्मती के साथ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को ये मौका नहीं दिया गया कि वो उन फ्री इलेक्शन में अपनी गवर्नमेंट 77 के बाद कभी भी जाए, उसके बाद 88 के इलेक्शन आप देख लें, उसके बाद 90s के इलेक्शन आप देख लें, उसके बाद के इलेक्शन जो आप देख लें, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी बावजूद इस बात के कि पंजाब से जीतती रही है, लेकिन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को कभी छागा मांगा होता रहा, कभी और कोई लोगों को जो है वो ले जाया जाता रहा। तो इस तरीके से पीपल्स पार्टी को पंजाब से बाहर रखा गया है। तो अगर इस दफ़ा भी ऐसा ही किया जाता है तो मैं समझता हूँ ये पाकिस्तान के लिए नुकसान देगा। मैं समझता हूँ कि हर जमात का यह हक है कि वो इंतखाबात में जाए, लोग जिसको पसंद करते हैं उसको वोट दें और आइंदा जो गवर्नमेंट बने वो स्टेबल गवर्नमेंट तभी बन सकती है जब तक कि वहाँ पे सियासी इस्तेहकाम नहीं होगा। अगर वहाँ पे इलेक्शन फेयर नहीं होंगे तो सियासी तौर पे इंतशार होगा तो पाकिस्तान की माशी और इक़्तिसादी जो मुश्किलात है वो मज़ीद बढ़ेगी। इसमें समझता हूँ अगर पीपल्स पार्टी पीडीएम में तो नहीं थी लेकिन जो हुकूमत बनी उसका हिस्सा न होती तो आज इंतखाबात में आप समझते हैं कि अवाम का काफ़ी उनको साथ मिलने के चांसेस थे, चूँकि जो भी फैसले हुए महंगाई के हवाले से करें, जो भी पार्लियामेंट के अंदर जो बिल पास किए गए, अगर वो 15 महीने की हुकूमत में अपना शेयर न लेते तो अवामी तायद इस वक्त ज़्यादा होती या उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता था? देखिए, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने कभी इक़्तिदार के लिए अपना फ़ैसले नहीं किए, बल्कि हमेशा लोगों की बेहतरी के लिए और रियासत की बेहतरी के लिए फ़ैसले किए। अगर आप ये देखें कि जब मोहतरम बेनज़ीर भुट्टो 93 में आए तो उस वक्त भी पाकिस्तान में बहुत इंतशार था, ये दिवालिया होने जा रहा था, तो उसको बचाने के लिए मोहतरम बेनज़ीर भुट्टो ने आगे इस मुल्क के अंदर जो है वो एक मुस्बत किया। कश्मीर के हवाले से बिलखुसूस मैं ये बात कहूँगा कि उन्होंने कासब इलाका के अंदर मीर वाज उमर फारूक और मौलाना अब्बास अंसारी साहब को वहाँ पे इंट्रोड्यूस कराया और ऐसी कॉन्ट्रैक्ट ग्रुप बनाया जो आज भी कश्मीर के लिए आज़ादी के लिए काम कर रहे हैं। 2008 में जब गवर्नमेंट बनी तो आपको पता है कि स्वात तक जो है वो
وہ طالبان جو ہے وہ پہنچ چکے تھے، تو اس کو ختم کرنے کے لیے پاکستان پیپلز پارٹی نے ایک بڑی جدوجہد کی، مسلح افواج کے ساتھ کو کے بیک پہ کھڑے ہو گئے، اور اسی طریقے سے 1973 کا کانسٹیٹیوشن بحال کرایا جو مختلف ادوار میں اس کی شکل بگاڑ دی گئی تھی۔ پھر جو ہمارے صوبے تھے ان کی محرومیوں کو ختم کرنے کے لیے پاکستان پیپلز پارٹی نے NFC کا ایوارڈ جو ہے وہ دیا۔ تو اس طریقے سے میں سمجھوں کہ پاکستان پیپلز پارٹی نے جو، اور 52(8)(b) 18th امینڈمنٹ جو تھی وہ بڑی امپورٹنٹ تھی، جو ملک میں ہمیشہ جمہوری اداروں کی جمہوریت کے لیے عدم استحکام کا باعث بنی، اس کو ختم کیا، اور یہ اختیار فرد واحد سے لے کے پارلیمنٹ کو دیا کہ وہ جس کو چاہے اپنا پرائم منسٹر ووٹر نو کنسنس لے کے، یہ ایک جمہوری آئینی حق ہے ہر پولیٹیکل پارٹی کا کہ وہ اس کو لے کے جائے۔ پاکستان پیپلز پارٹی نے اس لیے اس کا ساتھ دیا۔ پاکستان پیپلز پارٹی نے اگرچہ PDM بنائی تھی، لیکن PDM کے جو مقاصد تھے کہ وہ چاہتے کہ اسمبلیاں ڈیزالو کر دی جائے، ہم چاہتے تھے کہ اسمبلی ڈیزالو نہ کی جائے، اس لیے کہ پاکستان میں اگر اسمبلی ڈیزالو کرنے کی ریت پڑ گئی تو پہلے کی طرح پھر وہ پاکستان جب مشکلات میں چلا جائے گا۔ تو ہم اس میں ضرور شامل ہوئے تاکہ پاکستان جس طریقے سے اقوام عالم میں تنہائی کا شکار ہوا تھا، اس تنہائی کو دور کرنے کے لیے پاکستان پیپلز پارٹی نے اس میں وزیر خارجہ کے طور پہ جنرل بھٹو زرداری جو تھے شامل ہوئے، تاکہ پاکستان جس طریقے سے اقوام عالم میں تنہائی کا شکار ہوا تھا، اس تنہائی کو دور کرنے کے لیے پاکستان پیپلز پارٹی نے اس میں وزیر خارجہ کے طور پہ جنرل بھٹو زرداری جو تھے اس پہ شامل ہوئے۔ اور اسی طریقے سے اگر وہ نہ شامل تو آج پاکستان دیوالی FATF کا آپ کو پتہ ہے کہ یہاں پہ مسئلہ تھا، اس کو ختم کرایا، پاکستان کو جو تھا وہ تنہائی سے نکال کے اقوام عالم کے ساتھ دوبارہ ان کو جوڑا۔ تو میں سمجھوں کہ پاکستان پیپلز پارٹی نے جو ان کا بنیادی جو پورٹ فولیو تھا وزارت خارجہ کا، اس کو بآسن طریقے نبھا، جس کو شہباز شریف اور تمام لوگوں نے اس کو اپریشیٹ کیا، اس کو ایک درست فیصلہ تھا، اور اس فیصلے کے نتیجے میں آج پاکستان میں جو دیوالیہ ہونے کو جا رہا تھا وہ نہیں ہو سکا۔ پاکستان دوبارہ جو استحکام کی طرف انشاءاللہ تعالیٰ الیکشنز کے بعد بڑھے گا، اور پاکستان پیپلز پارٹی میں یہ ایک کیپیسٹی ہے کہ وہ تمام پولیٹیکل پارٹیز کو، تمام مقطع فکر کے لوگوں کو اور تمام صوبوں کو اکٹھے سے ساتھ لے کے چل سکتی ہے، جو شاید کسی اور پولیٹیکل پارٹی کی لیڈرشپ میں اس چیز کا فقدان ہے۔ اچھا، آخری سوال ہے چودھری لطیف اکبر صاحب، آپ پیپلز پارٹی میں آزاد کشمیر کے حد تک بلکہ پاکستان کے حد تک کافی سینئر ترین رہنما ہیں جنہوں نے لوئلٹی دکھائی ہے پیپلز پارٹی کے ساتھ۔ چودھری لطیف اکبر صاحب اگر آئندہ آزاد کشمیر کے وزیر اعظم بنیں گے یا صدر بنیں گے تو اس کا فیصلہ زرداری صاحب کریں گے، آپ کی ایگزیکٹو جو پیپلز پارٹی کی وہ کمیٹی ہے وہ کرتی ہے، یا پھر ماضی کی طرح ہم نے دیکھا ہے کہ جو لوگوں کے نام ڈسکس نہیں ہوتے تھے وہی آگے آ جاتے ہیں؟ وائی ناٹ چودھری لطیف اکبر صاحب؟ اس کا فیصلہ بلاول صاحب کریں گے کہ آصف علی زرداری کریں گے جب آئندہ؟ دونوں مل کے کریں گے، اور ڈیفینیٹلی انہوں نے جب ہی کو فیصلہ کیا ہے تو ہماری پارلیمانی پارٹی سے مشاورت کے بعد انہوں نے فیصلہ کیا، ہمیشہ پارٹیز کی میٹنگ ہوتی رہی ہیں، اس میں یہ فیصلے ہوتے ہیں، اور آئندہ بھی جو فیصلہ کریں گے جنرل بھٹو زرداری صاحب اور زرداری صاحب مل کے کریں گے، جو بھی فیصلہ کریں گے۔ اور آپ اس ریس میں ہوں گے؟ ہم بالکل ایکسیپٹ کریں گے اس فیصلے کو، کیوں نہیں؟ آپ نہیں، اس میں آپ وزارت عظمیٰ کے آپ امیدوار ہیں؟ دیکھو جی، جو بندہ سیاست میں آتا ہے، الیکشن لڑتا ہے، تو وہ آگے بڑھنے کے لیے کرتا ہے نا، یہ نہیں ہوتا کوئی نہیں۔ اگر یہ انوار الحق صاحب کی پچھلے 3 وزرائے اعظم تو تبدیل ہو چکے، اگر انوار الحق کی حکومت ٹفل ہو جاتی ہے تو آپ وزیر اعظم ہوں گے یا چودھری یاسین ہوں گے پیپلز پارٹی؟ میں کسی گورنمنٹ کے ٹاپل ہونے کے حق میں نہیں ہوں۔ نہیں ہونی تو ہے نا، فیصلے ہوتے تو صبح گاڑی فیصلہ ہونے کے حق میں، ٹاپل کرنے کے حق میں نہیں ہوں۔ فیصلہ جو ممبران اسمبلی کریں گے ہم اس کے حق میں ہیں، کیونکہ یہ ممبران اسمبلی کا حق ہے، وہ کس کو پرائم منسٹر بناتے ہیں اور کس کو پرائم منسٹر نہیں بناتے۔ جہاں تک پارٹی کے اندر کا کس کو نامینیشن کرتی ہے پارٹی، جس کو پارٹی نامینیٹ کرے گی وہی پارٹی کا وہ پرائم منسٹر بن جائے گا، نہیں تو ہم اس کے ساتھ، اس کو ہم نے سپورٹ کیا، اس کو ہم نے ووٹ دی، اس کو چلنے دیں گے۔ چودھری لطیف اکبر صاحب اس وقت ہمارے ساتھ لارڈ قربان صاحب ہیں، اظہر بڑالوی صاحب ہیں، باقی دوست یہاں تشریف فرمائے، وقت چونکہ قلیل ہے، انشاءاللہ ناظرین چودھری لطیف اکبر صاحب اسپیکر آزاد کشمیر اسمبلی سے ایک طویل گھنٹے کا پروگرام ریکارڈ کر کے آپ کو بتائیں گے، اور ریاست جموں کشمیر کے جتنے بھی امور ہیں
آزاد کشمیر میں حکومت کیا کر رہی ہے، ہماری اوورسیز جو کشمیری ہیں ہماری کیا ڈیمانڈ ہے، پھر آزاد کشمیر میں بلاد کے معاملے میں جو ایک تحریک چل رہی تھی اس کی کیا صورتحال ہے اور حکومت کیا کر رہی ہے، یہ سارے معاملات ہم اس میں ڈسکس کریں گے. آپ کا بہت شکریہ. ایک بات میں کہنا چاہوں گا کہ میں لارڈ قربان صاحب کا انتہائی مشکور ہوں کہ انہوں نے آج مجھے یہاں پہ وقت دیا اور یہاں پہ کافی گھنٹہ 1.5 گھنٹہ آپ نے مختلف ایشوز پہ بات کی. اس میں کشمیر کا ایشو بھی شامل تھا، اس میں پاکستان اور آزاد کشمیر کی جو معاملات ہیں ان کو بھی ڈسکس کیا گیا. اور مجھے ہمیں فخر ہے کہ ہمارا ایک کشمیری لارڈ قربان صاحب جو ہیں یہ برطانیہ ہاؤس آف لارڈ کے ممبرز ہیں اور یہاں پہ کشمیریوں کی آواز کو ہمیشہ یہ بلند کرتے چلے ہیں، آئندہ بھی کرتے رہیں گے. تو میں ان کا شکریہ ادا کرتا ہوں آپ کے چینل کی وساطت سے. بہت شکریہ. بہت شکریہ. آج کے لیے بس اتنا ہی. اپنا خیال رکھیے گا. اپنے میزبان شیراز خان کو اجازت دیجیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.